صاحب ناز علی غیر فرار علی، صاحب ناز علی غیر فرار علی، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے، ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، ایک خدا ہے ایک نبی ہے ایک ہی قرآن ہے، دین اپنا رب کا یہ احسان ہے، بغض کینہ اور عداوت سے نہ ذلت سے، پہچان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے، ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، ہم محبت اور اخوت کی فضا قائم رکھیں، جو کہا ہے رب خالق نے عمل اس پہ کہیں، بے دلی سے بزدلی سے اور نغیبت سے، شان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے، ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، تیرا فرقہ میرا فرقہ کچھ نہیں اس میں رکھا، مسلمان ایک امت ہے محمد نے کہا، کفر کے فتوے ملامت نہ عداوت سے، فرمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے، ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، یہ یہود اور یہ نصارا دوست بن سکتے نہیں، کہیں آج رب نے ہم کو کیوں عمل کرتے نہیں، اپنی ہستی اپنی مرضی اور نہ فطرت سے، پہچان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے، ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے، قرآن بچا
سکتے ہیں صرف وحدت سے. کتنی مشکل سے محمد نے جہالت دور کی, پیروان مصطفیٰ سے ہر ضلالت دور کی. ہم نے عظمت نفرتوں سے اور نہ تہمت سے, انسان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے, ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. آج دشمن کو مسلمان سے فقط ہے دشمنی, کوئی شیعہ کوئی سنی اور نہ دوجا کوئی. فکر مقصد بچ سکے گا یوں نہ ذلت سے, جان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے, ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. تیری کوشش تیری کاوش ہے علی بھی پاج بھی, کاش اس امت میں جاگے دین حق کی آ گئی. خود پسندی او تکبر نہ کرو رب سے, ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. فرد بازی تنگ نظری سے نہ نفرت سے, ایمان بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے. اسلام بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے, قرآن بچا سکتے ہیں صرف وحدت سے.